हर खतीब का अंदाज अपना होता है, लेकिन सीरत इब्राहीम बयान करने का अंदाज मौलाना नासिर मदनी साहिब का जो है वो कमाल कर दिया है। वीडियो एंड तक जरूर देखें, आपको यकीन जाने बड़ा मजा आएगा। पट्टी बन लिया जे पुत्रा, मैं भी राजी ते तू ही राजी, रस्सी क्यों बननी है? आंदे बाबा मेरा खून जवानी वाला है, तेरा खून बुढ़ापे वाला है, किते पुत्र दी लत तानू ना वजे, बेअदबी ना हो जाए। फबशरना हूं बेगुलामिन हलीम, कि ना बर्दाश्त वाला बुरदबार पुत्र हलीम है, मैं सदके जावां। आंदे पुत्रा इन्ना प्यार पाया ही, अब्बा जी पट्टी बन लो। जदों पुत्र दी अख विच बाप दी अख मिलेगी, किते पुत्र दी मोहब्बत है, अल्लाह दी मोहब्बत है, पुत्र दी मोहब्बत गालब ना आ जाए, लिहाजा पुत्र लब जांदे ने, मौला दी मोहब्बत रोज रोज नहीं लभदी। पैगंबर ने छुरी पड़ी, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। छुरी नहीं चली, पत्थर ते मारी, पत्थर जेड़ा टुकड़े होया नी छुरीए, पत्थर कट देनी है, लोहा कर देनी है। मेरे नबी दी शारग ज्यादा सख्त देनी, लोहा कर देनी है, पत्थर कर देनी है। मेरे नबी दी शक्ल मेरा जी शारग कोई ज्यादा सख्त नहीं। छुरी जवाब दिता, कुलना या नारो कूनी बरदम सलामन अला इब्राहीम। कुरान कहंदा कुलना या नारो कूनी बरदम सलामन अला इब्राहीम। हरमाया जवाब दिता, छुरी ने आंदी इब्राहिम अग दा कम साड़ देना है। हरमाया अगे ठंडी आ जा, मौला पखी मोड़ वास्ते, विहाड़ी वास्ते, बूरे वास्ते। फरमाया नाना कुलना या नारुकूनी बरदम सलामन अला इब्राहीम। फरमाया सिर्फ इब्राहिम वास्ते। अल्लाह किन्नी को ठंडी हवा, हरमा 26 ते हो जाओ, ना यार नू ठंड लगे ना गर्मी लगे। अल्लाह बरकत दे, ना ठंड लगे ते ना 26 ते एसी नहीं कर दे। राती तू आबद मारिया मैनू ठंड च, इन्हें एसी भी फुल छड़िया, पखा भी फुल छड़िया, तू ही मारिया। पखा तेज छड़ दिता, मैनू ठंड लगती रही है। अल्लाह ओए गल बड़ी वड्डी सुनिया जी। ओए सोनिया चन्ना, छुरी कहन लगी मौला मैं जवाब दवा खलील। आंदी अग दा कम साड़ना ही, जिहड़ी अग तेनू साड़ नहीं दिता ओह ताकत मैनू कट्टन नहीं देंदी। अल्लाह ने मेंढा भेजिया, खलील छुरी पेरी, जिबा हो गया, खून निकलिया। फिर अख तो पट्टी हटाई ते मेंढा जिबा। मौला मेरे खलूच च कमी रह गई। अल्लाह करीम ने फरमा खलील तुसा अपना कम कर लिया है, असा अपना कम कर लिया है। मैं तू यार होने दा हक अदा करता है ते मैं बेनियाज होने दा हक अदा कर देता है। कहने ने क्या पेश करूं तुझको, क्या चीज हमारी है, ये दिल भी तुम्हारा है और ये जान भी तुम्हारी है। जफा जो इश्क में होती है वो जफा ही नहीं, सितम ना हो मोहब्बत में कुछ मजा ही नहीं। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम पे चलने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह सानू मापिया के सी भी ना करने की तौफीक देवे। अल्लाह पाक सब दी हाज़री कबूल फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह। जो अपनी नौकरी बिल्कुल उसूलों के मुताबिक नहीं करते,
और फिर वो भी कुर्बानी का जानवर बेऐब ढूंढना शुरू कर देते हैं। वो जानवर भी हसदा होना है कि इंसान होके मेरे चो वेंदा पिया भी किन्ने को ऐब ने ते आप जिहड़ी जेब भर के लियाया उहदे च किन्ने लोगों का खून चूसिया होया। आज कितने मुसलमान ऐसे हैं जो कुर्बानी ज़िबा करते वक्त कहते हैं मौलवी जी छुरी तेज वेख लिया जी, इनू तकलीफ ना होवे, ते कदी अपने अंदर झाकिया ही तेरे तो किन्ने तंग ने लोग। एक जानवर नू ज़िबा करने वास्ते छुरी तेज करना है कि जानवर नू मेरे तो दुख ना पहुंचे। आज तेरे तो गली गली लोग दुखी ने, किसी तो रिश्तेदार दुखी है, किसी को मुसाया दुखी है, किसी को नाबी ताजर दुखी है, किसी को गाहक दुखी है, किसी को दुकानदार दुखी है। बेनियाज दा कुरान अंदर जरा सुनिए ध्यान दे नाल। इन्नमा अश्कु बसी व हुज़नी इलल्लाह। अल्लाह पाक ने एक नबी हजरत जनाब जी यकूब अलैहिस्सलाम दा दुख बयान किया कुरान अंदर। कुरान च अल्लाह पाक ने बड़े किस्से बयान किए ने। हजरात इमामुल अंबिया दा कलमा पढ़ने वालों, अहमद मुजतबा मुहम्मद मुस्तफा नू मानने वालों, ऐ साडे पाकिस्तान दा भी कानून है। असी ईरान दा रस्ता खलाण वास्ते अमरीका ते ईरान दी सुलह करा रहे हां ते लाहौर विच कई मसीतां हुकूमत ने बंद कीतियां होईयां ने। अपने मुल्क दियां मस्जिदां बंद, अपने मुल्क च कईयां नाल हवेला लड़ाइयां ने, किसे मौलवियां नाल लड़ाई, किसे सियासी पार्टी नाल लड़ाई है ते बाहर दे मुल्कां दियां सी सुलह करांदे फिरने। ते गल बड़ी वड्डी है, जिन्ने मेरे चन्न आए जे अहमद मुजतबा मुहम्मद मुस्तफा नू मानने वालों, मेरे मदनी करीम आका दा कलमा पढ़न वाले, वदुहा दे चेहरे वाले, वल्लैल दियां जुल्फां वाले, मां जाग दे काजल वाले, आलम नशा दे सीने वाले, हलीमा दे राज दुलारे, अहमद मुजतबा मुहम्मद मुस्तफा नू मानने वालों, नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़ने वाले आए जे इमामुल अंबिया मुहम्मद मुस्तफा। अल्लाह ने नबियां दा सरदार बना के अपने नबी मुहम्मद करीम नू भेजे आए। हजरात अपने नबी नाल सच्चा प्यार पा लो, मुस्तफा दी चौकीदारी कर लो, कमली वाले ना प्यार पा लो। अज कितने मुसलमान है जेड़े जिंदियां नू दुख देंदे ने, मोयां नू सुख देंदे ने। तू जिउंदे आंदे दुख वंडिया कर, पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने। तस्वीरां नू इज्जतां देना है, फोटो गल्लां नहीं करदियां, तस्वीरां गल्लां नहीं करदियां। हजरात कंधां नाल तस्वीरां ला के बंदे बैठे हुंदे ने, कंधां नाल तस्वीरां ला के बैठे हुंदे, दीवारां नाल तस्वीरां टंगियां टाके शाके मारदे ने। जिंदियां नू रोना है, मोयां नू रोना है, जिउंदियां नू जलील करना है, मोयां नू इज्जतां देना है, जिउंदियां नू धक्के देना है, मोयां नू मोढे देना है, जिउंदियां नू वीरा पैरां थल्ले रोंदा है, जिउंदियां नू पीरा पैरां थल्ले रगड़दा है, पैरां थल्ले मसलदा है, मोयां दी कबर ते पैर नहीं रखदा। अज मोयां दियां कबरां ते पैर नहीं रखदा, बेअदबी ना हो जाए। हाय कबर वाले दी जिंदगी च इज्जत नहीं कीती ते मोए दी कबर दा भी हया करना है। उन्हें केड़ा वेखण होना कि मेरी कबर दा कौन अदब करदा है। तू जिउंदे आंदे दुख वंडिया कर, पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने। तदबीरां दे चारे नहीं चलदे, जदों तीर वजे तकदीरां दे। हजरात तस्वीरां गल्लां नहीं करदियां, फोटो गल्लां नहीं करदियां। मिसाल दे तौर ते जुमला सुनने वाला है, जिंदियां नू दुख देना है, मोयां नू सुख देना है, मोयां दियां इज्जतां करना है, जिंदियां नू जलील करना है, जिंदियां नू हर वेले तंग रखदा है। अल्लाह दे नबी कोल एक जनाजा आया, आंदे ने सोनिया इस बीबी दा जनाजा पढ़ा दो। आओ जरा बिहाड़ी दे बासी आओ, पक्की मोड़ दे बासी
بچیوں یہ جملہ سننے والا ہے جنازہ مصطفیٰ دی بارگاہ چ آیا ہے کملی والے محبوب نے فرمایا نبیاں دے سردار نے فرمایا احمد مجتبی محمد مصطفیٰ نے فرمایا ایدا جنازہ لے آؤ میرے نبی دی عادت سی جدو میت اگے رکھ لیتی جاندی آپ پوچھتے سی دے بارے معاملے کس طرح دے نے محلے والے تو تنگ نے کہ خوش نے صحابہ آندے نے سونیاں اے بی بی جڑی ہے نماز روزے دی بڑی پابند پر محلہ سارا دے تو تنگ ہے رشتہ دار دے تو تنگ نے زبان دی چنگی نہیں اخلاق دی چنگی نہیں آپ فرماندے نے نمازاں روزیاں دا معاملہ تے اللہ نال ہے تے جڑے اپنے محلے چ اپنے رشتہ داراں نو اپنے لوکاں نو دکھی رکھ دے نے نبیاں دے سردار نے فرمایا امام الانبیاء نے فرمایا مصطفیٰ کریم نے فرمایا اے بی بی جہنم نو جائے گی پھر جنازہ مصطفیٰ دے کول آیا آندے نے سونیاں اے بی بی نماز رو دے تو تھوڑی جی ہولی سی پر لوکی اندے نے اے دے تھائیں اسی مر جاندے ساری گلی دے تو سخی سارا خاندان دے تو سخی سارا محلہ دے تو سخی آپ فرماندے نے اے دے اخلاق دی وجہ تو اللہ پاک نے انہوں جنت عطا فرما دیتی ہے جیوں دے آندے دکھ ونڈیاں کر پچھو نہیں تکنا تصویران ماں باپ دا لاج کرایا کر راتوں رات ہسپتال پہنچایا کر بازو دا تکیہ بنایا کر بچپن دا قرض چکایا کر بازو دا تکیہ بنایا کر پچھو نہیں ہسنا تصویران اور بڑا وڈا جملہ کہنا چاہنا ہے میں اپنے موبائل چ اپنے بابا دی تصویر لائیے وال پیپر سکرین سیور تے میں بڑی دفعہ بلایا بابا جی ایک دفعہ باہر آؤ میں تارنا سیلفی لینی ہے عمرہ کریے حج کریے پر مینوں اس موبائل چوں ایک نہیں کئی مرتبہ ہو جواب آیا ہے تو جیوندے آنو گلے ملیا کر پچھو نہیں ملنا تصویران اے کنے نوجوان بیٹھے نے میرا میں ویکھیا باپ مر جائے منجی دی تصویر لاؤندے نے جنازے دی تصویر لاؤندے نے پھر قبر دی تصویر لاؤندے نے پھر موئے باپ دی تصویر لا کے سٹیٹس لاندے نے سٹوری لاندے نے ہائے ہائے موئے باپ دیاں تصویراں لا کے موبائل تے سٹیٹس لا کے موبائل تے فیس بک تے پوسٹاں لا کے آنا ہے میرے بابا نو لائک کرو مینوں لائک کرو ہائے ہائے تصویراں نو عزت دے رہے ہیں کدی تصویر والے نو سوکھ دیتا ہوندا تو ولی ہو جانا سی کنداں نہ تصویراں ٹنگنا ہے موئے باپ دا بسترا بھی چنگا نہیں موئی ماں دا بسترا بھی چنگا نہیں موئے بائی دا بسترا بھی چنگا نہیں زندہ پرا نو ذلیل کرنا ہے موئے پرا دے جنازے دیاں تصویراں لانا ہے ہائے جی میرا پرا دنیا تو چلے گیا میری باں دنیا تو چلے گئی میریاں باواں ٹوٹ گئیاں جیوندیاں پرا دیاں باواں توڑ دائیں مویاں کہنا میریاں باواں ٹوٹ گئیاں حضرات قربانی دے دو بکرے لینا ہے زندگی چ پرا نو اینا کو گوشت شاپر چ پا کے دینا ہے تے مویاں ایک جناب والا سن لا تے آنل راشن دا توڑا بھر کے پرا دے کر دے ہونا ہے اے جی میرے پرا دے یتیم بچے نے میرے پرا دے یتیم بچے نے میرے پرا دے یتیم بچے نے جملہ بڑا ایمان والا ہے میرے پرا دے یتیم بچے نے حضرات سنیے ذرا دھیان نال میرے پرا دے یتیم بچے نے میرے پرا دے یتیم بچے نے میری بہن دیاں یتیم بچیاں نے میں تھے گویاڑی چ جملہ کما پکھی موڑ تے ایک تاریخی جملہ کہہ جاں حضرات بہن نے کیڑا ویکھن آنا ہے راشن دا توڑا کون لے کے آیا ہے پرا نے کیڑا ویکھن آنا ہے سات بگانے بھی یتیماں نو کھانا دے دین گے گوشت دے دین گے ہاں ہاں زندہ پرا دے کول ایک بکرا رات دے 12 بجے لے کے جایا کر گلی چ کوئی ویکھدا نہ ہوئے بوہا کھڑکایا ویر خیر اب بکرے دی رسی پھاڑ دسی نہ کسے نو کون دے کے گیا ہے سویرے تیرے بچے اٹھن تے آکھیاں سی قربانی لئیے بچے رسی پھڑ کے زمین تے گلی چ نکلن گے لوگ پوچھن گے تہاڈا پیو تے بڑا غریب ہے لاکھ دا بکرا کتھوں لے
لے آ جائے وہ کہیں گے میرے باپ نے قربانی لی بکرا لے آندا ہے یہ بچے فرشتے خوش ہون گے اللہ عرش عظیم تے خوش ہو جائے گا اپنے قلعے تے 10 بکرے ذبح کرنے والے آؤ رات ترس دے نے پینا ترس دیاں نے تو چیوں دے آندے دکھ منڈیا کر پچھو نہیں منگنا تصویرانے تو چیوں دے آندے اگے رکھیا کر پچھو نہیں رجنا تصویرانے حضرات زندیاں نو سوکھ دیا کرو موئی پہن نے ویکھن نہیں آنا موئی پرا نے ویکھن نہیں آنا اوے لوگو بڑے وڈے جملے نے مریا تو بعد آنا میرے پرا دے یتیم بچے نے سارا دن کام کرا کے اینا کو شاپر چے گوشت پا کے دینا ہے قربانی تیرے بوئے تے بھی ذبح ہونی ہے قربانی ہو دے بوئے تے بھی ذبح ہو جانی ہے اپنے قلعے تے ایک بکرا ذبح کریا کر دوسرا بکرا بہن دے کر پیجتا برا دے کر پیجتا او دے بوئے تے خوشی فرشتے دویں گا اللہ تینو قبر تے بھی خوشی دوے گا عرش عظیم والے دن قیامت نو اپنے عرش دے تھلے خوشی دوے گا آج کتنے بیٹھے ہیں ہاں سنیے ذرا دھیان دینا سارا خاندان اپنے گھر کٹھا کردا ہے میں 5 قربانیاں کرنی ہیں میں 100 قربانیاں کرنی ہیں حضرات سنیے ذرا دھیان ہو سکتا تیرے قلعے تے 100 بکرا قبول نہ ہوئے او دے چ کوئی نہ کوئی کمی ہوئے پر اللہ آندا ہے کرو مہربانی تم اہل زمین پر خدا مہربان عرش بری پر بکرے تو لے آندے خرچہ کر لے نانی کروڑ دے 20 بکرے لے آندے کروڑ دے 10 بکرے لے آندے کروڑ دے 5 بکرے لے آندے کروڑ دا 100 بکرا لے آندا بالکل ٹھیک ہے لے آندا ہے قلعے تے بج گیا ہے محلے نے ویکھ لیا ہے ہائے قربانی تو ایک دن پہلے سارے رشتہ داراں تے محلے دار غریب بندے لب کے ایک قلعے تے جا کے ایک بکرا کدی بن کے ویکھ رب عرشاں دے رنگ نہ لائے تے میرا نام وٹا دیوی آج کتنے مسلمان ایسے نے اپنی کھرلی تے 20 جانور بن کے محلے والیاں نو کلو گوشت شاپر چنی پیج دے میں کئیاں دی شاپر کھول کے ویکھے شرم آندی ہے شیم پار یو افسوس کرنے 4 بوٹیاں 1 ہڈی 2 چربی دیاں 1 پسلی دیاں 4-5 شاپر چ بوٹیاں نے اے جی چھوٹا گوشت نہ کوئی ہوندا ہے تینوں کسے نیندرا نہیں کلیا تینوں کسے صدا نہیں کلیا کہ میرے کر اینا کلی پر کوشش کریا کر جدو قربانی کرنے گئے چاند رات نو پوری گلی چو بندے گنیا کر کنے قربانی کرنی تے کنے نہیں کرنی جدو بندے گن لویں جدو ملے دے 20 بندیاں قربانی نہیں کی تھی فجر والے جدو عید پڑھ کے آ جاویں تے بکرا ذبح کراویں تے شاپر چ کلو گوشت پا کے 20 کراں چ آپ دین جانا ہے کہ لاؤ جی ہانڈی پکاؤ سفید پوش کسے کر منگن نہیں جاندا ہاں سفید پوش کسے کر منگن نہیں جاندا میں شریعت دے مطابق گل کراؤں عید والے دن شاپر پھڑ کے کسے دی گلی چ گوشت منگنا جائز نہیں میں قرآن حدیث دا والا دین لگا ہے اللہ دے نبی فرماندے نے جدو جان جاندی ہوئے کچھ کھان نو نہ ملدا ہوئے پھر کسے اگے سوال کرنا ہے کہ میں بھکھا ہیں ویسے کسے دے بوئے تے بندہ منگن نہیں جا سکتا یہ شریعت ہے ازی شاپر پھڑ کے گلی گلی پھرنا شروع کر دیتا جی بوٹی دو جی گوشت دو جی مینوں مکار کیا آپ نے تماشا بنایا ہے شریعت پڑھو پوری شریعت آج دا جمعہ پلے بن کے جانا ہے میری آنکھاں چکے آنسو ہے منہ کیوں بھر گیا آنسوان امت اس نیج تے پہنچ چکی ہے کہ تماشا بنا دیتا امت دا شاپر پھڑے آئے 4 بوٹیاں دے چ پائیاں اگلے دروازے تے پھر 4 پائیاں اگلے دروازے تے ہر محلے چ قربانی ہوندی ہے اوے لوگو اپنیاں فریجاں نو ٹاکی شاکی مارن والے ہو اپنیاں فریجاں بھر کے مہینہ قربانی دا گوشت کھان والے آؤ میں ذرا سوچ کے جواب دیں تو پورا سال گوشت مول لے کے کھانا ہے سال بعد اللہ
دے رستے چ قربان کرنا ہے تو وہ بھی غریباں نو کلو گوشت نہیں دے سکدا وہ بھی عزت نہ نہیں پہنچا سکدا محلے دے 20 گھر اپنی ڈیری چ لکھ اپنی ڈیری چ لکھ سویرے پہلے ٹائم میں گوشت انہاں دے گھر پہنچانا ہے میں لکھ کے دینا ہے جدوں تو 20 کرے شاپر پھڑا کے واپس آئے گا قربانی عرش عظیم تے قبول ہو جائے گی اپنا کردار بناؤ اپنا ایمان بناؤ جتنے میرے دوست باپ بیٹھے آج جمعے چ نوٹ کر دے جاؤ گلاں بڑیاں ایمان والیاں جے ایک ایک گل تے عمل کرو اللہ تاری نجات دا ذریعہ بنا دے گا کتنے میرے دوست باپ بیٹھے اللہ دی قسمیں گلیاں چ میں ویکھیا ہے سفید گوشت بندے عید والے دن چکن لے آ کے روٹی پکاوندے نے میں نے سفید پوش دیکھے بازار سے چکن کا گوشت لے کے اور اسی گلی میں کتنی قربانیاں ہوئی ہوتی اللہ نہیں دیکھ رہا اور کبھی تم نے قرآن پڑھا ہے قرآن کہندا ہے سفید پوش تانوں لبنے پینے نے پر وہ تانوں لبنے نہیں تسی کوشش کرنی ہے تے پھر لبنے نے میں تانوں ایسے ایسے بندے وکھا سکدا ہے جنہاں نے کدی نال دے یار نوں بھی محسوس نہیں ہون دتا کہ میری جیب چ کچھ نہیں اس دور چ سفید پوش بہت زیادہ ہے مگر وہ کسی کے ہاتھ نہیں کرتے قرآن نے کیا انہوں نے لبو بیٹا بیٹھ جائے بیچے بیٹھ جاؤ نیچے بیٹھ جمعہ پڑھنے دے بڑا قیمتی جملہ جدے جمعے چ کوئی گڑبڑ نہ کرے بڑی لیٹ جمعہ شروع ہویا ہے اور میں چاہنا ہے بیٹا یہ جگ لے کے بیٹھ جاؤ جمعے کے بعد پانی پئیں گے بیٹھ جاؤ نیچے چھوڑو جگ چلو پیچھے رکھ کے آؤ جگ اوے چاند بیٹھ جاؤ بعد میں جمعہ پڑھ کے پانی پئیں گے نیچے بیٹھ جو جلدی ایمان تازہ وے اللہ راضی ہوئے نبیان دے سردار دا کلمہ پڑھن والے بیٹھے میں ویکھ رہا چہریاں تے غمی تاری ہو گئی ہے ہر انسان نو شیشہ نظر آ رہا ہے کہ ناصر مدنی تے سانو سچائی حقیقت واسطہ پہ آئی آج ہر بندہ میں ویکھ رہا سر نہیں ہلا رہا آج کتنے بچے نے جڑے یتیم بچے نے چاچا انہوں نے کہندا میرے گھر دا سارا کام کر او تو شاپر لے آؤ تو نان لے آؤ او تو برف لے آؤ او تو بوتلا لے آؤ قسمیں اس پتیجے نو سارا دن کم کرا کے نہ کو گوشت لبدا ہے دل کے پھپھولے چال اٹھے سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگی گھر کے چراغ سے جن پتوں پہ تکیا تھا وہ پتے ہوا دینے لگے زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل دلوں نے کہا مسلم نہیں تو کچھ بھی نہیں ہائے او دا باپ اج زندہ ہوندا میں ویکھدا تو دے تو کیویں کام کرانا ہے پر مینوں یہ طریقہ سمجھ آ گیا ہے دنیا اپنے باپواں والی تھا کوئی لیدا نہیں اتلے منو تے ہر کوئی پترا کہہ لے دے پھٹے پرانے کپڑے تن تے ہنڈوندے نے بھکھیاں رہ کے لوگو پتر جوندے نے آج کتنے دوست احباب بیٹھے ہیں عرض کرنا چاہ رہے ہیں سنیے میں نے مسجدوں میں دیکھا ہے 40 سال مسجد کا امام امامت کراتا ہے 30 سال مسجد کا امام امامت کراتا ہے حضرات 40 سال مسجد کا امام امامت کراتا ہے 25 سال مسجد کا امام امامت کراتا ہے سارا پنڈ عمرے کار ہوندا ہے مولوی نو کدی کسے پوچھیا نہیں کہ تیرے کول عمرے دا طریقہ پوچھیا ہے تیرے کول حج دا طریقہ پوچھیا ہے تیرا بھی دل کردہ ہے عمرہ کرنوں کے نہیں کردہ قسمیں پورا پنڈ ہزار روپیہ پائے اپنے امام مسجد عمرہ کرا سکتا ہے جیڑا پنڈ چ عمرہ کرن جائے اللہ قیامت نو پھڑ نہیں لینا جدے مگر پڑھدا ساں او دا کدی سوچیا سی کہ تنہا او دی 30,000 ہے 25,000 20,000 ہے او دے چنے بچے بھی ویاونے مکان بھی بناونا گڈی بھی لینی موٹر سائیکل تے تیل بھی پوانا ہے اونے مہمان نوازی بھی کرنی کڑما چاری بھی کرنی رشتہ داری بھی نبھانی عید شبرات بھی آنی تھیاں نو عید بھی دینی انہیں قربانی بھی کرنی ہے پنڈاں دے پنڈ قیامت نو ٹنگے ہون گے اللہ کہن گے تینو پیشوا امام نظر نہیں آیا تو سجے کھبے کی خبر رکھنی سی جدے مگر پڑھدا سا تینو اپنا امام ہی نظر نہیں آیا
ਜਿਹਦੇ ਮਗਰ ਪੜਦਾ ਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਉਹ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਅੱਜ ਕਿੰਨੇ ਬੈਠੇ ਜੇ ਜੁਮਾ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਸੀਨੇ 'ਤੇ ਲਿਖ ਲਓ ਅੱਜ ਦਾ ਜੁਮਾ। ਕੁਰਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਸੁਣੀਏ ਜ਼ਰਾ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਵੀ ਹਿੱਸ ਦੁਨੀਆ ਲਾਗੇ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦੀ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਹਿੱਸ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ 40 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਵੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਗਮ। ਦਲੀਲ ਦੇਣ ਲੱਗਾ ਹੈ, 10 ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੇ ਜਨਾਬੇ ਯਾਕੂਬ ਨੂੰ ਸਤਾਇਆ, ਇੰਨਾ ਸਤਾਇਆ ਕਿ ਬਾਪ ਕੋਲੋਂ ਸਾਬਤ ਯੂਸਫ ਲੈ ਕੇ ਗਏ, ਵਾਪਸ ਕੁੜਤਾ ਲਿਆ ਕੇ ਫੜਾਇਆ। ਆਂਦੇ ਅੱਬਾ ਜੀ ਯੂਸਫ ਨੂੰ ਬਗਿਆੜ ਖਾ ਗਏ ਨੇ, ਤੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਯਾਕੂਬ ਆਂਦੇ ਨੇ ਪੁੱਤਰੋ ਮੇਰੇ ਯੂਸਫ ਦੀ ਕੋਈ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਨਹੀਂ ਬਚੀ ਹੈ। ਹਾਂ ਅੱਬਾ ਜੀ ਆ ਕੁੜਤਾ ਬਚਿਆ ਹੈ, ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਕੁੜਤਾ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ, ਪੈਗੰਬਰ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਕੁੜਤਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਆਂਦੇ ਨੇ ਤੁਸਾਂ ਗਿਆ ਬਗਿਆੜਾਂ ਨੇ ਖਾਦਾ ਯੂਸਫ ਬਦਰ ਮਨੀ ਜੇਕਰ ਯੂਸਫ ਬਗਿਆੜਾਂ ਨੇ ਖਾਦਾ ਆ ਕੁੜਤਾ ਹੋਇਆ ਨਾ ਲੀਰਾਂ। ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲੋਂ ਬਗਿਆੜੀ ਚੰਗਾ ਤੇ ਨਿਕਲਿਆ ਅੱਜ ਬਣਿਆ ਕੁੜਤੇ ਦਾ ਬੇਅਦਬ ਨਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਯੂਸਫ ਖਾ ਗਿਆ ਸਾਰਾ। ਆਦੇ ਨੇ ਪੁੱਤਰੋ ਉਹ ਬਗਿਆੜ ਕਿੱਡਾ ਚੰਗਾ ਹੈ, ਜਿਹਨੇ ਇਸ ਕੁੜਤੇ ਨੂੰ ਟੁੱਕ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ, ਸਾਰਾ ਬਗਿਆੜ ਯੂਸਫ ਖਾ ਗਏ। ਇੱਕ ਭਰਾ ਦਾ ਟੁੱਕ ਲਾਉਣਾ ਭੁੱਲ ਗਏ ਵੀਰਾ। 100 ਦਿਨ ਚੋਰ ਦਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸਾਧ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਏ, ਚੋਰ ਚੋਰ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਏ। ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਜੁਮਲੇ ਨੇ। ਆਂਦੇ ਨੇ ਅੱਬਾ ਜੀ ਖੂਨ ਤੇ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਨਾ, ਆ ਖੂਨ ਵੀ ਲੱਗਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਨਾਬ ਜੀ ਅੱਗੋਂ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਆਮਰ ਬੈਕਰੀ ਵਾਲੇ ਗਾਜ਼ੀਆਬਾਦ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਉਮਰ ਚ ਬਰਕਤ ਫਰਮਾਏ। ਆਮਰ ਭਾਈ गाजियाबाद अड्डे ते आमर बेकरी तो आए, अल्लाह ना कबूल फरमाए। बड़े वड्डे जुमले ने, दूर दराज तो लोग जुमा पढ़ना है। मेरा लफ्ज़ बड़ा वड्डा जे सुन लो। आंदे ने अब्बा जी सुंगो ऐ जरा मेरे अल ध्यान करया जे। जेड़े वेले कुर्ते नूं वेखिया खून लगा है, हजरत यकूब नबी दे सामने ये खून आया, सुंघिया ते फौरन रोन लग पे। आंदे पुत्रो यकीन हो गया है ये खून मेरे यूसुफ दा नहीं। अब्बा जी तानू किवें पता लगा है? कहंदे ने नबियां दे खून चो बदबू नहीं आउंदी, नबियां दे खून चो बदबू नहीं आउंदी। कहंदे पुत्रो मैनू समझ लग गई है काम तुहाडा है, ये किसी मरदार दा खून तुसी लिया के लियांदा है। मेरा पुत्र ते आने वाले वक्त दा नबी यूसुफ है, ये यूसुफ दा खून नहीं हो सकदा। ते जनाब कैद पै गया कनान विच। हाँ हाँ सुनिए, किसी नू दुख देण वाले कदी सुखी नहीं वसे, किसी नू वीरा जलील करने वाले कदी इज्जत ना नहीं वसे, किसी नू परेशानी देने वाले खुद कदी सुकून ना नहीं वसे, किसी दा बुरा तकन वाले कदी सुख च नहीं वसे। कर पला हो पला अंत भले दा पला। जेड़ा किसे दा भला करदा है अल्लाह ओदा भला करदा है। हल जज़ाउल इहसानी इल्लल इहसान फबी अलाहि रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। अल्लाह पाक दा कुरान सुनते जाइए, सुनिए जरा ध्यान नाल। पखी मोड़ दे पासिया हज नासर मदनी तेरे कोल आया है, जुमा सुन के जाएगा तेरा ईमान ताज़ा हो जाएगा। अल्लाह दी कसम उठाना है, मैं नीयत लैके आया है अज बंदियां नूं इंज दा मौजू सुनाना है। अपने घरां च जान, लोकां नूं दुखां च भी शरीक कर लन ते सुखां च भी शरीक कर लन। कौन किसे दा गम लैंदा है? हर कोई अपना कम लेंदा है। और मुसलमान कम लेंदा है। जुमे में फैक्ट्री नहीं इधर रख। अल्लाह आपको बरकत दे, जज़ाकल्लाह। सेहत वाली जिंदगी दे, अल्लाह आपका खात्मा बिल खैर करे। बड़ा ईमान वाला जुमला है, नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़ने वाले आए जे। मेरियां भैणां भी सुन, मेरे वीर भी सुन जरा ध्यान नाल। अल्लाह आपका खाना कबूल फरमाए।
जितने बैठे हैं बड़े कीमती जुमले ने। जे एक लफ्ज ईमान वाला इत्थे रखो, बाद च मैं ले लांगा मेरे चन जे जड़े मरादी बैठे जे सुनने वाला जुमला है, ईमान वाला जुमला है। इत्थे एक एक लफ्ज सुनने वाला है। अब्बा जी कनान च कैद पै गया है, आखिर वीरा प्यो नूं भी सताया, 40 वरे सताया, एक नहीं दो नहीं तीन नहीं 40 वरे। आंदे ने पुत्रो आ जाओ थोड़ियां जिहां मेरे कोल सूतर दियां आटियां लै जाओ।